السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خواتین سے متعلق ایک اور مسئلہ کہ اگر حالت نفاس میں احتلام ہو جائے تو ایسی صورت میں غسل ہوگا. اگر عورت کو حالت نفاس میں احتلام ہو جائے تو اس وقت غسل کرنا واجب نہیں ہوگا, کیونکہ غسل کرنے کا مقصد کیا ہے؟ طاہر ہونا, طہارت حاصل کرنا. وہ تو آلریڈی طاہر نہیں ہے, پاک نہیں ہے, بلکہ پاک ہونے کے بعد ہی ایک ہی غسل واجب. مگر اس دوران اگر وہ ویسے ہی غسل کرنا چاہتی ہے تو اس میں حرج کوئی نہیں ہے, پر وہ غسل طہارت نہیں شمار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.